अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया, आप इस दौर के अंदर, इस पुरफितन दौर के अंदर अल्लाह की नेमत से कम नहीं है आपका वजूद। अल्लाह ने आपको वो कमाल बख्शा है। अब आप हजरत अमीर अहले सुन्नत को अगर देखें, इनका जो ख़ानदानी बैकग्राउंड और पस मंज़र है, इब्तदान तो आप जूनागढ़ इंडिया के इलाके के रिहायशी आपके जो आबाओ अजदाद हैं वो थे। उसके बाद हिजरत करके कराची में तशरीफ़ लाए। अमीर अहले सुन्नत की पैदाइश यहाँ की, इसलिए अमीर अहले सुन्नत फरमाते हैं कि मैं असलन और नस्लन पाकिस्तानी हूँ, इसलिए आप वतन अजीज़ से बड़ी मोहब्बत फरमाते हैं। अमीर अहले सुन्नत वो हस्ती हैं कि जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की तामीर, तरक्की, फलाह, बहबूद में अपना हिस्सा मिलाया है। कभी भी पाकिस्तान के लिए वो कौल, वो फेल और वो बात नहीं कही जिसके साथ पाकिस्तान का मोराल कम हो या उसकी तरक्की में रुकावट पैदा हो। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को अगर ऐसी चंद हस्तियां मिल जाएं तो यकीन फरमाएं हमारा मुल्क बहुत तरक्की कर सकता है। वो अलग बात है कि हमारे मुल्क को दीमक की तरह चंद लोग चाट रहे हैं। बहरहाल वो दीमक ज्यादा देर नहीं रहती, उसको होता कि मैं चाट रहा हूँ या चाट रही हूँ, वो जब सारी लकड़ी खत्म होती है तो सारी बिल्डिंग धड़म कर जाती है और फिर नई बनानी पड़ती है। अल्लाह ताला मेरे मुल्क की हिफाजत फरमाए। हजरत अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया, आपके जो वालिद थे हाजी अब्दुल रहमान साहब, अगर आप उनको देखें तो जो उनके हम असर लोग हैं वो कहते हैं इंतहाई नेक और सादा तबीयत के मालिक थे, कसीदा गौसिया के आमिल थे और दीन से बड़ी लगाव रखते थे। आप अपनी जिंदगी में जहां जहां यानी पाकिस्तान और श्रीलंका और उसके बाद इंडिया, जहां जहां भी आप जाते तो आपकी दोस्ती मस्जिद से होती थी। सुभान अल्लाह कह सकते हैं आप सारे आज़ाद। ये आपके वालिद गिरामी सूफी मनश इंसान थे। आप अमीर अहले सुन्नत छोटी उम्र में थे तो आपके वालिद गिरामी वो हज पर गए, वहां लूट चली और वहीं पर आप शहीद हो गए। आपकी जो वालदा वालिदा थी वो भी इंतहाई नेक और बिल्कुल जिसको कहते हैं ना सादा तबीयत। ये इमाम गजाली को अगर पढ़े तो आपने भी इस बात को वाज़े किया है। ये फितने जब आ जाएंगे ना तो पूछा गया इन फितनों के दौर के अंदर अगर सच्चा दीन देखना हो, सच्चे लोग देखने हो, सच्चा अकीदा देखना हो तो फिर किन का हो? तो फरमाया अलैकुम बिदीनिल अजाइज, उस वक्त बूढ़ी औरतों का दीन देखा करो जो उनका दीन होता है वो सच्चा दीन होता है। क्योंकि मर्द जब घरों से बाहर निकलते हैं, हर बंदे की नई बात सुनते हैं तो इनके ज़हनों में बस औकात तरद्दुद पैदा हो जाता है और ये नई से नई सोच लेके। लेकिन जो औरतें घर में रहती हैं उन्होंने नस्ल दर नस्ल जो दीन सीखा होता है वो असल दीन है। तो आप आज भी बूढ़ी औरतों को देख लें, जुमेरात का खत्म भी वो दिलवाती हैं, यामी का खत्म भी वो दिलवाती हैं, पैगंबर पाक से भी मोहब्बत फरमाती हैं, चार यारों से भी, और यही तो असल अकायद है और पहचान है अहले सुन्नत की। अगर आप औरतों को देख लें जो बूढ़ी औरतें हैं, अलैकुम बिदीनिल अजाइज, तो ये आज जो जमाने में नए नए फितने, नए नए अकीदे लोग बता रहे हैं, इन सब से आप बच सकते हैं और अपने बुजुर्गों के रास्ते पर आप चल सकते हैं। आपकी वालदा वालिदा ने हमेशा आपकी तरबियत दीनी खुदूद पर फरमाई और उसका अंदाज क्या था? छोटी उम्र से ही अमीर अहले सुन्नत के दिल में खौफे खुदा भी था, तकवा भी था, किसी का हक भी आपने कभी नहीं मारा था। यहां तक कि अगर कोई आपसे ज्यादती कर जाता, सख्त बात भी कर जाता तो आप अल्लाह की रजा के लिए उसको माफ कर दिया करते थे। और उम्र के अंदर जब बंदा गुजारता है तो नशेबो फराज बहुत आते हैं। तो ये अमीर अहले सुन्नत का जो घराना था, जैसे होता है ना कोई बहुत ज्यादा मालदार, ऐसा नहीं था। लेकिन चूंकि मेमन कबीला है तो मेमन कबीला जो है वो अपने हाथ से कमाकर खाने का आदी है। तब जो है हलाल कमा के खाना, ये वैसे भी हदीस शरीफ के अंदर भी इसके फजाइल बयान हुए। तो आप फरमाते हैं कि कभी मैं टाफियां बेचकर अपना घर का सर्कट चलाता था और कभी झाड़ू भी बेचे, और उसके बाद फरमाया कि एक वक्त आया फिर मैंने इत्र का काम शुरू किया और इत्र का काम ऐसा चला कि आपको अत्तार कहा जाने लगा। और फिर जो आपने इत्र का काम शुरू किया तो ये खुशबू ऐसी बखेरी कि अहले सुन्नत की सफों के अंदर अकीदा दुरुस्त करने वाला खुशबू भी बखेर रहे हैं और अमल दुरुस्त करने वाली खुशबू भी आप बखेर रहे हैं। ठीक है, आज तक फिर अत्तार के लक़ब से मशहूर हो गए और इसी वजह से जो आपसे निस्बत रखते हैं उनको अत्तारी कहा जाता है। ठीक है, हज़रत अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया आप फरमाते हैं वक्त गुजरता रहा, मेरे दिल के अंदर शुरू से ही एक बात थी कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के मुताबिक ही अपना हर कदम उठाना है। और ये जो कराची शहर है इसका एक खासा मैंने देखा है कराची शहर का। कराची शहर की जो जमीन है या ये गौस पाक की है या आला हज़रत की है। बड़े बड़े
आए उनके फितरे बड़ी बड़ी जगह पे चल गए, लेकिन कराची की दुनिया पे नहीं चला। ये एक ऐसा खिता है, वहां पर बड़े बड़े उलमा आए, आप देखें। और ये कराची वो शहर है जिसने हमेशा एक मजबूत आवाज उठाई, मसलक के हवाले से भी, मुल्क के हवाले से भी, सियासत के हवाले से भी और सहाफत के हवाले से भी। तो ये यहाँ से बड़ी बड़ी आवाजें आई। नूरानी साहब की आवाज भी यहीं से आई थी। आवाज पर सुभान अल्लाह कह रहा हूं, 12 बजे हो गया, 12:30 बजे हो गया। 1 बजे से पहले पहले आपकी जान छोड़नी है मैंने, लेकिन बात सुने जरा आप। और जो अमीरिया सुन्नत की आवाज है वो भी यहाँ से आई, और सलीम कादरी की आवाज भी यहीं से आई। समझ आ रही है मेरी बात की? अमीरिया सुन्नत फरमाते हैं कि मैं शुरू से ही जितने भी दीनदार लोग थे, और अब तो ये फितरों का जमाना आ गया, वरना ये पहले आज ये सफेददारियों वाले बुजुर्ग हैं, ये सारे उलमा से बड़ी मोहब्बत किया करते थे। एहताजा आ गया ना बाबे कोई शायरी मौलवियां बोले आप पे ही पढ़ो सारा कुछ, आप पे ही पढ़ के ब्राह्मण खच्चा ही बढ़ना है ना। वो दौर खच्चों का नहीं था, वो दौर था जिसमें उलमा से अपनी निस्बत होती थी। तो आपने फिर अपनी निस्बत रखी कारी मुस्लिहुद्दीन साहिब रहमतुल्लाह तआला अलैह आपके साथ, आपने अपनी निस्बत रखी मुफ्ती बकारुद्दीन साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह आपके साथ। और आप जब उनकी खिदमत में तशरीफ लेके जाते, वहां पर बैठते, तो उलूम फुनून आप सीखते रहते थे। अब हम तो 8-8 साल पढ़ते हैं ना, और 8-8 साल पढ़ने के बाद फिर हमें पता चलता है कि ये इल्म है, और ये जनाब फिक्र है, ये उसूल फिक्र है, ये हदीस है, ये बलागत है। तो जो फरमा रहे हैं सारे हज़रात, तो ये अमीर अहले सुन्नत वो हैं 22 साल तक मुसलसल तो हजरत मुफ्ती बकारुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह आपकी बारगाह में आप जाते रहे। और अगर आप आपके फतावाजात पढ़ के देख लें तो वहां पर भी आपके तज़किरे पाक मिलते हैं, यानी वो आपके बड़ी मोहब्बत से तज़किरे करते हैं। क्या हिंद, क्या सिंध, क्या अमेरिका, क्या अफ्रीका, जितने बुजुर्ग उलमा हैं, जब उनसे आप पूछेंगे तो यकीन कीजिए वो हजरत अमीर अहले सुन्नत को बड़ी कदर और मोहब्बत की निगाह से याद करते हैं। और ये कहते हैं कि ये सिर्फ एक लक़ब नहीं है कि जिसको पुकार दिया जाता है, इलियास कादरी वाकई अहले सुन्नत का अमीर है। समझ आ रही है? और बुजुर्गों के लिए भी ये लक़ब बोला जाता है, लेकिन जितना मशहूर हुआ अमीर अहले सुन्नत पीर इलियास कादरी साहब के लिए, ये कितना किसी और के लिए इतना मशहूर नहीं हुआ। आपने फिर काम करके भी दिखाया। इब्तिदान तो ये जमात इसलिए बनाई गई कि तबलीग का सिलसिला फैलाया जाए, ताकि अहले सुन्नत का वो तशख़्ख़ुस है वो भी बरकरार रहे और लोग अमल की जाने भी आए। लेकिन जब अमीर अहले सुन्नत ने देखा कि मदारिस खाली हो रहे हैं, और जब ये देखा कि फतवा नवीसी में कमी हो रही है, और जब ये भी देखा कि तहरीरें लिखने में कमी हो रही है, किताबें नहीं हैं, इसी तरह देखा कि मसाजिद पर लोग काबिज हो रहे हैं और अपने मरकज नहीं हैं, और इसी तरह देखा कि हिफ्ज़ में कमी है, नाथान नहीं है, तो अमीर अहले सुन्नत ने फिर हर मैदान में कदम रखा अल्लाह की रजा के लिए, और अल्लाह ने फिर अमीर अहले सुन्नत को कामयाबी अता फरमा दी। अब आप देख रहे कौन सा मैदान है जिसके अंदर दावत इस्लामी ने अपना कदम नहीं रखा है। हर मैदान के अंदर दावत इस्लामी काम कर रही है, और मुझे बड़ी खुशी है कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं, पूरी दुनिया के अंदर दावत इस्लामी का काम इतनी खूबसूरती के साथ चल रहा है। उसकी एक वजह तो ये है, तो जो फरमा रहे ताकि मैं बात सुना दूं, एक वजह तो ये है अमीर अहले सुन्नत का जो काम फैल रहा है कि आपकी जो तंजीम है उसका वाक़ई मकसद है कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। जिनका मकसद वाज़ेह नहीं होता वो कभी कामयाब नहीं हो सकते। एक तो आपका मकसद बिल्कुल वाज़ेह है, और दूसरी बात यह है कि आपकी जो तंजीम है उसका निजाम बड़ा मजबूत है। इसमें यह नहीं कि जरा छाता मीठा का रहमा गामा आया तो सारे बेच ना, ऐसी बात नहीं है। फरिश्ते तो ये भी नहीं, कई जगहों पर कमी कोताही गलती रह जाती होगी, और कई अहले मोहब्बत निशानदेही करके उसको दुरुस्त भी किया जाता है, अल्लाह उनको जज़ा अता फरमाए। लेकिन कई हसद की बुनियाद पर शोर भी मचाते हैं, साल साल शोर मचाने के बाद ओ भौंक के हौंक जाते हैं कि बांटा कुछ भी नहीं, ये हसद होता है। लेकिन दावत इस्लाम आप देखें ना, एक छोटी सी मिसाल आपको दे रहा हूं। आपने परसों देखा होगा कराची के अंदर लेस्टर पार्क के अंदर दावत इस्लामी का इज्तिमा हुआ, जिसमें अमीर अहले सुन्नत के बेटे तशरीफ लेके आए। इस्तिक़बाले रबीउल अव्वल शरीफ का ये पैगाम था। अब लोगों ने इतना शोर मचाया हुआ, यहाँ भी कई कहते हो फलाने में छोड़ देने कमरे च बनिया बैठा बंदा बड़े बात करता, मैं बाबियां दी दुकाना बंद करांगा, देखो ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕੀ ਛੱਡ ਜਾਣਗੇ। मैं क्या ਉੱਥੇ बाबा नहीं आया, बाबे का पुत्र आया तो लखा लोग जमा हो गया है पुत्र। तो ये जो कहना है बाबा, ये नजारे जब तुम देखोगे तो फिर तुम्हें पता चलेगा कि असल इन्होंने काम किस नहज के साथ किया है, किस मोहब्बत के साथ किया है। आप देखें मैं जो बात आपकी खिदमत में कर रहा हूं, इतना बड़ा काम, और अल्लाह ने कामयाबी कैसे अता फरमाई। पाकिस्तान का कोई भी इदारा हो, मतलब हम अपनी फौज को ले लें, अपनी पुलिस को ले लें, अपनी एजेंसियों को ले लें, उसके बाद ये जितने थाने कचहरी पटवारी, और उसके बाद नीचे आ जाएं ये जितने सरकारी इदारे हैं, बैंक हैं, स्कूल हैं, ताजिर हैं,
تعمیری اداروں میں آ جائیں, اس کے بعد ڈاکٹروں میں آ جائیں, اس کے بعد ڈرائیوروں میں آ جائیں. میں کہتا ہوں کوئی ایک شعبہ بتائیں آپ جس میں دعوت اسلامی نے قدم نہیں رکھا اور اس شعبے والوں نے دعوت اسلامی کا ویلکم نہیں کیا اور محبت نہیں فرمائی. اور یہ جو آپ آج, اگر میری گنتی غلط نہیں تو یہ 1000+ بندے بیٹھے ہیں, یہ سارے کے سارے کسی نہ کسی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں. کوئی اسٹوڈنٹ ہے اور کوئی عام لائف گزارتے ہیں, لیکن آئے کس کے لیے ہے؟ امیر اہل سنت کے لیے, امام اہل سنت کے لیے. یہ کیا وجہ ہے؟ اس فرد کلندر نے دین کا کام کیا ہے, اللہ نے ان کی محبت تمہارے دلوں میں ڈال دی ہے. یہ جو دعوت اسلامی ہے اس کے ساتھ آپ لوگوں کی محبت کہاں تک لے گئے. حالانکہ آپ دیکھیں ہر روز کوئی نہ کوئی بندہ نیا تباہ آزمائی کرتا ہے دعوت اسلامی کے خلاف. کبھی اس بندے کے خلاف, کبھی شورا کے خلاف, کبھی تو جنگا کھا گئے ہو, کبھی فلانا گھر چھڑیا, کبھی تو یہ گھر چھڑیا, کبھی وہ گھر چھڑیا. وہ چونکہ حسد کی بنیاد پہ ہوتا ہے, بس اوقات اس کے پیچھے بڑے بڑے سو کالڈ ہوتے ہیں لیکن فیل ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ حسد ہوتا ہے. دعوت اسلامی کی خصوصیت یہ ہے, مضبوط نظام ہے اور جہاں بھی گئے ہیں انہوں نے کبھی بھی وائلیشن نہیں کی ہے. جہاں بھی گئے کبھی وائلیشن نہیں کی ہے. ملک کی سلامتی کے لیے کام کیا ہے اور امت کی بہتری کے لیے کام کیا ہے. یہی وجہ ہے اندرون ملک بیرون ملک پوری دنیا کے اندر اس دعوت اسلامی کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. پچھلے 1 سال کے اندر یو کے اندر دعوت اسلامی کو 16 ایوارڈ دیے گئے. کس چیز کے؟ کہ یار ہیں تو یہ دینی لوگ. ہم نے تو سمجھا تھا کہ یہ بیچارے چندہ لینے والے ہیں, نہیں, یہ سرکار کی امت پر خرچ کرنے والے بھی لوگ ہیں. اور پھر دعوت اسلامی نے کام کس نہج کا کیا ہے؟ صرف یہ نہیں کہ مدارس بنا دیے, مراکز بنا دیے, مفتی بنا دیے, عالم بنا دیے, قاری بنا دیے, امام بنا دیے, حالانکہ یہ بھی بہت بڑا کام ہے. کتابیں چھاپ دی, اس کے علاوہ ناخوان پیدا کر دیے, جہاں پر لڑکوں کے مدارس لڑکیوں کے بنا دیے, یہ بہت بڑا کام ہے. لیکن صرف یہاں تک نہیں, آپ کو دعوت اسلامی کی یونیورسٹی دارالمدینہ اسکول سسٹم اور اس کے بعد یہ مدنی چینل اور اس کے بعد پورے پاکستان کو آپ دیکھ لیں تو اس کے اندر یہ جو درخت لگائے جاتے ہیں اس پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے شجرکاری مہم, تھیلیسیمیا کے بچوں کو خون دینا. آپ دیکھیں کس کون سا شعبہ ہے جس میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو سب سے پہلا نام دعوت اسلامی کا نظر آئے گا. اور پھر دعوت اسلامی کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے, یہ باتیں کام کرتی ہے, کام زیادہ کرتی ہے. دعوت اسلامی کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے. اور اگر آپ چاہیں کہ اس کی کوئی دلیل, تو میں نے کہا دیکھو یہاں پر ہمارے لوگ, اور یہ جذبہ اچھا ہے, یہ ہونا چاہیے کہ غزہ کے مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے, ان کی ہمیں مدد کرنی چاہیے. یہ اچھی بات ہے, آواز اٹھانی چاہیے, یہ منع نہیں ہے, ہر بندے کا اپنا حصہ اس کو ملانا چاہیے. لیکن صدقے جاؤں دعوت اسلامی پہ, یہ وہاں پہنچ کر سمجھ آ رہی ہے, کھانا بھی پیش کیا, ہاسپٹل بھی بنایا, خیمے بھی لگائے, اور آج تک وہاں کے لوگ دعوت اسلامی کو قدر کیا. ویسے بہت ساری سنی تنظیمیں گئے, میرا سب کو سلام ہے, لیکن میرا موضوع دعوت اسلامی ہے نا. میں یہ بتا رہا ہوں کہ ابھی آپ نے سنت دعوت پر کام بلا لیا, آپ نے اس محبت کے ساتھ کام کی بنیاد رکھی کہ آپ پر کوئی اعتراض بھی کرے نا, ہے بھی یہ گل سنیں گے, آپ پر کوئی اعتراض بھی کرے تو آپ اس کا جواب بات سے نہیں دیتے, کام سے دیتے. مثال کے طور پر دیکھو, پچھلے سال یہ اسلام آباد شہر کے ایک مولانا صاحب ہیں, بڑی کوشش کی, انہوں نے شور مچایا دعوت اسلامی پر, اڑیاں پھیلنا, چونکہ بیچارہ گھنٹہ گھنٹہ بیٹھ کے ہلکان ہو جاتا تھا بیچارہ, وہ اتنی رالے پھینکتا تھا بیچارہ. دعوت اسلامی چندہ کھا گئی, پرانا کھا گئی, ٹمکانا کھا گئی, چندہ نہیں دینا, پرانا نہیں دینا, ٹمکانا نہیں دینا. ایس سال دعوت اسلامی کا چندہ ڈبل ہو گیا ہے. میں نے کہا لوگوں کو کام نظر آ رہا ہے, اور یہ لوگ بے وقوف نہیں ہیں, اللہ کی رحمت کے ساتھ یہ جانتے ہیں کہ حسد کرنے والے کون ہیں اور مصطفیٰ کے دین کا کام کرنے والے کون ہیں. میں سنی عوام اندرون ملک اور بیرون ملک آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ایسی آنے والی ساری آوازوں کو ایسے نصیحت منصیہ کیا کہ جیسے کوئی تھا ہی نہیں, اور آپ نے دعوت اسلامی پہ ٹرسٹ کیا, اور دعوت اسلامی نے بھی آپ کی قوم کو سماج کے آپ کا مستقبل بہتر کیا ہے. پوری دنیا جانتی ہے کہ دعوت اسلامی اس دنیا میں کام کر رہی ہے, اور اس کا اب ایک ایک شعبہ اگر میں بات کروں تو بہت لمبی ہو جائے گی. میں صرف بات یہ کرنا چاہتا ہوں, حسد میں اگر کوئی جلتا ہے تو اسے اور جلنے دو. سمجھ آ رہی میری بات کی؟ آپ صرف دعوت اسلامی کا کام دیکھو, جہاں پر کوئی کمی کوتاہی ہے آپ محبت کے ساتھ بتائیں, انشاءاللہ آپ کا شکریہ بھی ادا کیا جائے گا اور کمی بھی دور ہو جائے گی. تو یہ اگر کوئی ایسا نہ کرنا چاہے اور تباہ آزمائی کرنا چاہے, تیرے بھائی کر کے دیکھ
नहीं पाया। भाई ये क्यों कर दे हो? एक दुर्वेश है, सिर्फ इलियास कादरी का कसूर क्या है कि उसके पीछे को बड़ा पीर खाना कोई नहीं, वो बड़ा गद्दी नशीन कोई नहीं, सिर्फ एक गरीब घराने का वो मध्य मुजाहिद है, बस उसका कसूर है। बाकी उसका कसूर कसम खुदा की कोई और नहीं है। उसने अहले सुन्नत की भलाई के लिए, मुल्क की भलाई के लिए, यूथ की भलाई के लिए, ये क्या शहर, क्या देहात, क्या पड़े, क्या अनपढ़, सबकी भलाई के लिए हजरत अमीर अहले सुन्नत ने इकदाम किए हैं। और पाकिस्तानी गवर्नमेंट पार्लियामेंट से भी यकीन करो दावत इस्लामी के लिए नेक मोहब्बतों का इजहार किया जाता है। हम पार्लियामेंटेरियन का भी शुक्रिया अदा करते हैं और अपने मुल्क के इदारों का भी शुक्रिया अदा करते हैं जहां दावत इस्लामी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया जाता है। तो बात क्या बता रहा हूं, हसद में ना आए, अगर कहीं गलती है आप बताएं, आपका शुक्रिया अदा किया जाएगा। और इससे तो कोई भी नहीं ना, लेकिन यार इधर देखा ले वो भाई इतने एक मदरसा चलाना हो तो 100 गलतियां होंगी ने। तो आपको पता है कि दावत इस्लामी ने ये जो साल गुजरा है, इस साल के अंदर कितने हजार उलमा और कितने हजार और हुफ्फाज कौम को पैदा करके दिया, पता है आपको इस तादाद का? चलो मैं बता देता हूं, तकरीबन कितने जी, 96,000। हाँ ये मौलाना साहब बता रहे, लेकिन जो मेरी फिगर है वो पूरी दुनिया की फिगर मैं बताता हूं। पूरी दुनिया में जो हाफिज पैदा किए हैं, पाकिस्तान में 96,000 प्लस हैं जो हाफिज पैदा कर, पूरी दुनिया में 2.5 लाख के करीब बच्चे बच्चियां हाफिज बना के इलियास कादरी ने कौम के सपोर्ट कर दिए हैं, 2.5 लाख के करीब। और पूरे पाकिस्तान के अंदर 6,000 के करीब उलमा थे, और अगर पूरी दुनिया देखी जाए तो तकरीबन 20,000 प्लस उलमा बनते हैं जो तैयार करके इस मर्द कलंदर ने इस कौम को दिए हैं। और इंशाअल्लाह लोग की कहते हैं 10 साल बाद देखे की होता है, मैं कहा पुत्र तुम ही थे तो मैं नहीं आते, 10 साल बाद मैं तुम 10 का दावत इस्लामी की कर दी पाई। अल्हम्दुलिल्लाह इस मोहब्बत के साथ दावत इस्लामी काम कर रही है। और यहाँ जितने उलमा बैठे, शायद ही कोई आलिम हो जिनका बच्चा या जिनकी शहजादी कोई दावत इस्लामी के किसी मदरसे में नहीं पढ़ रहे, उनको पता है ये सिर्फ खत्मा दरूदा नहीं करते, ये बच्चे को आलिम बनाते रहते हैं, तरबियत करते हैं अल्लाह की रहमत के साथ। आप दावत इस्लामी पर पहले भी बड़े बहुत में हैं, लेकिन ये बातें सुन के मजीद आपको इत्मीनान होगा अल्लाह की रहमत के साथ। तो ये है दावत इस्लामी। और दावत इस्लामी का एक बड़ा हादसा है, इधर देखना मेरी तरफ। दावत इस्लामी बंदे को कुर्बान करती है, उसूल कुर्बान नहीं करती। बड़ी गहरी गल है, समझ आ रही मेरी बात? उसूली इख्तलाफ जहां भी आ जाए, उसूल का इख्तलाफ हो तो वहां पर वो कहते हैं अगर हमने उसूल बदल दिए तो फिर वो तंजीम नहीं चल सकती, बंदा जाता थे जावे पे आ। और यही वजह है, कई बंदे थे जो पहले थे, उसूली इख्तलाफ हुआ, उनको जब बताया गया नहीं माने, साइड पे हो गया, की हो गया, कुछ भी नहीं होना। समझ आ रही है मेरी बात की? तो ये बहुत बड़ी बात होती है कि बंदा बंदे कुर्बान कर दे और उसूल कुर्बान न करे। ये हमारा जो इस्लाम है नबी पाक अलैहिस्सलाम का, इसकी कामयाबी का राज ही ये है कि ये बंदे कुर्बान करता है, उसूल कुर्बान नहीं करता। समझ आ रही है? यानी इसका क्या मतलब है कि आपने उसूलों को बदल कर अपने बंदियां में प्रोमोट करना, ना ना ये बात नहीं है। इस बात से दावत इस्लामी को अल्लाह पाक ने कामयाबी अता फरमाई। और फिर सबसे बड़ी बात, इनके अंदर हिकमत है, तो जो नहीं फरमा रहे आप हजरात, इनके अंदर हिकमत बहुत पाई जाती है, ये हिकमत के साथ काम करते हैं। यानी जहां पर इनको जरूरत पड़ती है बोलकर काम करे, वहां बोल के करते हैं, और जहां चौकों के नहीं वहां चौकों के कर लेते हैं। और जहां पर ये है कि ये आलिम दीन है, ये काम कर ले, वो उनके जिम्मे लगा देते हैं। इनको तो मसला ही कोई नहीं, इनका मसला है अहले सुन्नत का काम करना। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जितने मेरे उलमा बैठे हैं या मेरे भाई बैठे हैं अहले सुन्नत के, आप सभी कई मरतबा सलामी भाई तुसी घर असी जो है कि मैं असी चाहते हैं तुसी है तुसी काम करना है ना। तो दावत इस्लामी से आपकी ये मोहब्बत है, यही दीन के काम को आगे लेके जा रही है। और ये हिकमत वाली जो बात मैंने कही है, अगर ये भी आपको समझ आ गई तो फिर मदीना मदीना हो जाएगा। समझ आ रही है? बात दूर ना चली जाए। मैं अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया की बात कर रहा हूं। आपको अल्लाह ने क्या शान अता की है? इल्म से मोहब्बत अपनी जगह पर, लेकिन जो मदीने से मोहब्बत है, समझ आ रही है मेरी बात की? जरा आप उसको देख लेना। आपने मरकज बनाए तो मदनी मरकज, यूनिवर्सिटी बनाई तो उसको जामिया, तो जामिया ये अरबी में यूनिवर्सिटी को जामिया कहते हैं, जामिया तो मदीना, मदीना यूनिवर्सिटी। और उससे जो फाजिलीन पढ़ने वाले फारिग होते हैं उनको कहा मदनी। तो जो नहीं फरमा रहे आप सारे हजरात, समझ आ रही? चैनल बनाया तो मदनी चैनल, बोलो ना जा रहे हैं, ये होती है मदीने से मोहब्बत। समझ आई? अगर दावत इस्लामी के लिए इकट्ठे होकर बैठ के मशवरा करना, मदनी मशवरा,
سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ کوئی نہیں آ رہی؟ یہ ہے مدینے سے محبت آپ کی. اور ظاہر سی بات ہے جس کو شہر سے اتنی محبت ہے اس کو مصطفیٰ کی ذات سے کتنا پیار ہوگا. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ تو یہ جو محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اسی نے امیر اہل سنت کو اتنا عروج بخشا ہے. اور پھر صرف یہ نہیں ہے، آپ کی ذرا حضور سے محبت چیک کریں. نبی پاک علیہ السلام کی سنت کے مطابق لباس ہے، سفید لباس پہن رہے ہیں. مسواک سے اتنی محبت ہے، الگ جگہ بنائی ہوئی ہے مسواک کے لیے، سینے سے لگائی ہوئی ہے نا مسواک شریف. زلفیں آپ کو نظر آتی ہے، داڑھی شریف آپ کو نظر آتی ہے، امامہ آپ کو نظر آتا ہے. اور چہرے پر مسکراہٹ رکھنا بھی سنت ہے، مسکرانا بھی آپ کو نظر آتا ہے. ایسے ہی ہے جناب. یعنی امیر اہل سنت دعوت برکات اللہ، پانی پینا تو سنت کے مطابق، کھانا کھانا تو سنت کے مطابق. تو مدینے سے بھی محبت ہے اور مدینے والے سے بھی. اور یہی تو ایک بات ہے کہ بس اوقات بات ہوتی ہے، عمل نہیں ہوتا. امیر اہل سنت دعوت اقبال ہوں آپ کی خصوصیت یہ ہے کہ جہاں پر عقیدہ درست ہے وہاں پر عمل بھی درست ہے. اور اہل سنت کے بالخصوص نوجوانوں کی جو بات دوڑ موڑ کے عمل کی جانب لے کے آئے ہیں وہ حضرت امیر اہل سنت دعوت برکات اللہ ہے. باقی بھی جتنے مشائخ کام کر رہے ہیں اللہ ان کو بھی جزائے بہترین عطا فرمائے. لیکن امیر اہل سنت جزاک اللہ، لیکن امیر اہل سنت کو آپ دیکھیں تو اللہ نے کمال عطا فرمایا. میں آخری بات اس حوالے سے گزارش پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت امیر اہل سنت دعوت برکات العالیہ آپ نے جو دعوت اسلامی کا کام کیا ہے، جہاں پر شہروں میں کیا وہاں دیہاتوں میں کیا، پڑھے لکھوں میں کیا ان پڑھوں میں کیا، جہاں پر ڈاکٹروں میں کیا وہاں وکیلوں میں کیا، جہاں پر سرکاری اداروں میں کیا وہاں پر پرائیویٹ اداروں میں کیا. سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ مردوں میں کیا تو عورتوں میں بھی کیا، ہر جگہ پہ کیا. اور پھر سب سے بڑی بات دور جدید کے تقاضوں کے مطابق کیا. دور جدید آپ جو بندہ اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں نہ کرتا، ایک جگہ میں سٹک کر دیتا ہے، وہ بندہ کامیاب نہیں ہوتا ہے. کامیاب ہوتا ہے جو آنے والے ہر دور کے مطابق ہر ایک سیڑھی جب آئے تو اس کے مطابق اپنے آپ کو کنٹینیو تیار رکھے اور چڑھتا چلا جائے. دعوت اسلامی کو اللہ نے یہی خاصا عطا فرمایا. ایک بات تھا کہ جب تصویر بھی نہیں بنتی تھی، پھر جب ضرورت پیش آئی کہ نہیں تھی، یہ میڈیا کے ذریعے بھی بہت پیغام ہے. آپ کہیں کیا کریں میڈیا کے ذریعے کام کیا ہوتا ہے. کئی لوگ کمروں میں بیٹھ کر وہ آپ نے کلپ لوگوں تک پہنچا نہیں رہے. تو نیا کہہ رہی ہے کھاچوں کے اپنا کلپ پہنچا سکتا ہے تو امیر اہل سنت ساتھوں کے کیوں نہیں پہنچا سکتے ہیں؟ تو یہ ضرورت تھی کہ اس میڈیا کے ذریعے مدنی چینل آ گیا، پھر دیکھو سوشل میڈیا آ گیا، یعنی پرنٹ میڈیا کے ذریعے الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے کہاں تک دعوت اسلامی کا کام پہنچ گیا. اور میں آپ کو ایک وزیرہ دیکھیے، بچوں کا مدنی چینل آ گیا. سمجھ آ رہی ہے؟ بنگالی زبان میں آ گیا. اور یہ جو یقین کریں سوشل میڈیا کا ایک ایک چینل جس کے سینکڑوں ملین میں کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس کے وہ سبسکرائب وہ کیا اس کو بولتے ہیں، یہ اس کے موجود ہیں. اور اگر مونوٹائزیشن ہو جائے تو اربوں کی فنڈنگ ہو سکے. جڑے بہت چیز دے نا چندہ لیتے ہیں میں کہتا ہوں منگنا ہی نہ پڑے. لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس کمائی پر ابھی تک علماء کا واضح فتویٰ نہیں ہے، تو ابھی تک خاموشی سے چل رہا ہے. خرچہ بھی خود کرتے ہیں لیکن امت مصطفیٰ کے بچوں تک بھی پیغام پہنچا رہے ہیں، بڑے تک بھی پیغام پہنچا رہے ہیں. اگر یہ ایپ نہیں کمائی کریں گے تو چندے والی لوڑ ہی کوئی نہ پوے، تھوڑے منہ ویسے ہی بند ہو جائیں. لیکن اب یہ کر رہا ہوں اتنی احتیاط کے ساتھ، یہ کام پوری دنیا میں جاری و ساری ہے جدید دور کے تقاضوں کے مطابق. یہ ہے حضرت امیر اہل سنت. اور پھر دیکھیے کوئی بھی تنظیم ہوتی ہے نا تو آپ کو پتا چلتا ہے آج ایک لڑائی ہو گئی، آج ٹولے بن گئے، نہیں آج فلانا ہو گیا. اللہ کی رحمت یہ ہے دعوت اسلامی میں ٹولے بازی نہیں ہے. کوشش بڑی کی جاتی ہے، بڑی کی، اور بہت زیادہ. میں جتنے بھی اس الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے مجھے سن رہے ہیں اور بالخصوص ہمارے پیر بھائی بالخصوص تنظیمی لوگ، ان کو میں کہوں گا کبھی کسی باتوں میں نا، دعوت اسلامی کی کامیابی صرف اس بات میں ہے، اللہ کی رضا تو ہے ہی ہے، نگاہ رحمت تو ہے ہی ہے، فیضان مصطفیٰ تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک بات جو اسی فیضان کا حصہ ہے وہ یہ ہے مرکز کی اطاعت. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ مرکز کی اطاعت. بس مرکز نے جو کہہ دیا اس پر آپ عمل کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی. اسی لیے فرمایا علیکم بالجماع، تمہارے لیے جماعت کے ساتھ رہنا ضروری ہے، اپنے تفردات نہ سامنے لے کے آؤ. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے دعوت اسلامی کی کامیابی اس چیز کے اندر ہے. اور پھر کوئی بھی کام ہوتا ہے تو مشورہ ہوتا ہے، اور مشورے کے اندر ساری باتیں کھل جاتی ہیں، اور اس کے بعد پھر دعوت اسلامی کے لیے کام کرنا اور آسان ہو جاتا ہے. تو
ये वो चीजें हैं जिसने दावत इस्लामी को कामयाबी अता की। और इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए सारे हजरात, 2002 से मैं दावत इस्लामी के साथ अटैच हूं। समझ आ रही है? 2002 में हमने फैजान मदीना फैसलाबाद में दाखिला लिया था दर्स निजामी के लिए, और फिर पढ़ते रहे 2002 से लेकर आज 26 आ गया है। मैं सादा बात भी कहूँ तो आप मान जाएंगे, लेकिन कई लोग होते हैं जिनको तसल्ली दिलाने के लिए कुछ और भी कहना पड़ता है। मैं कसम खा के कहता हूँ, इनको मैंने मोहब्बत रसूल, मोहब्बत सहाबा, मोहब्बत अहले बैत, मोहब्बत औलिया, इसमें आगे जाते देखा है, पीछे आते नहीं देखा है। यकीन फरमाइए, ये जो इल्जाम होता है ना कि ये नहीं करते, कि ये नहीं करते, ये सब हासिल बच्चे होते हैं जो बेचारे ऐसी बातें करते हैं। लेकिन दावत इस्लामी में इस किस्म की कोई खराबी नहीं है। ये है ही मोहब्बत वाले। समझ आ रही है मेरी बात? ये है ही मोहब्बत, और इसी मोहब्बत का हमने बड़ी मर्तबा नजारा देखा है। अब अंदरूने बोल, बैरूने बोल, यहाँ गाड़ियों में सफर होता है, मुझे जहाजों में बहुत सफर करना पड़ता है। आप यकीन करें, जहाजों का अब पहले मैं जाता था ना तो मास्क लगा के और टोपी रख के, तो मैं कोई पहचाने नहीं। तो मैंने देखा कि कई लोग हैं जो अपना तशख्खुस नहीं बिल्कुल खत्म कर दे। तो मैं आगे हंसी क्यों लुकाइए, हूं आपको भी बांध फाड़ के जाएगा, तो दूर से पहचान जाते हैं। वो कई जनाब जहाजों के अंदर पहचान जाता है, अच्छा है वो बनता है। पहले उन्होंने तस्वीर बनाऊंगे तो फिर बोलते खशबो के लाइए, मैं क्या तार का मुरीद है। यकीन फरमाइए, कई मरतबा मेरे साथ हो कहते खशबो के लाई है, ये मेरे साथ जहाज में कई मरतबा हुआ है। तो मैं अब ये कर रहा हूं, यकीन फरमाइए, वो इतनी मोहब्बत किस वजह से करते हैं? अमीरी आले सुन्नत की वजह। तो जब ये गुलामों का हाल है, आप बताएं फिर मेरे शहर तरीका का हाल क्या होगा? यकीन फरमाएं, मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूं, पाकिस्तान का कोई सूबा ऐसा नहीं है जिसमें मैंने तकरीर नहीं की। कोई सूबा ऐसा नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, हर जगह पे। और शायद ही कोई शहर हो जहां पे मैं फकीर, ये बंदा फकीर हाजिर नहीं हुआ। लाहौर का एक बच्चा है, उसको अल्लाह ताला ने उसके दिल में डाला है, तो वो मुझे कहता है मौलाना मैंने आपके सारे बयान जितने मैंने जमा करने हैं, सारे बयान, ये अभी उसने मुझे इस महीने में बताया और मुलाकात करने आया। तो मैंने कहा कितने मेरे बयान जमा करनी है? कह रहा है मैंने आपके 11,000 बयान जमा किए, इस बंदा फकीर के 11,000 बयान। चुप हो जाओ, तो सुनना ना लगे। समझ आ रही है? उसने कहा पंजाबी में, सराइकी में, अल्लाह का फजल है मैंने सारी बोलियां आती हैं तकरीबन। समझ आ रही ना? तो सारे उसने इकट्ठे किए हैं। तो कहता है कि मैं वेबसाइट बना के वहां पे बयान अपलोड करना गया, आपकी मोहब्बत है भाई, बड़ी गल है, मैं तेरी पता था सवेरे जावा कितने। यकीन फरमाइए इतनी मसरूफियत होती। अच्छा, मैं जब जाता हूँ, जाहिर सी बात है हमारे मुल्क की इदारे होते हैं और ये बस औकात चेकिंग होती है, बड़ा यकीन अल्लाह पे करो, जहां भी जाते हैं ना, सिर्फ ये शीशे थल्ले करके अस्सलाम वालेकुम, अगे कोई नहीं अतारी साहब हो। यकीन फरमाइए, अतारी साहब, मैं कहां नहीं गया, मैं अल्हम्दुलिल्लाह वो सलूट भी करते और जाने ओए भाईजान, उनको पता है कि जिनका ये मुरीद है उन्होंने मुल्क में कभी अफरा तफरी नहीं की है। वो अलग बात है कि आजकल कई बंदे मेरे तो पता नहीं क्यों डालते फिरते हैं, बहुत ही डालते फिरते। उसकी वजह ये है जो सहाबा और अहले बैत के दुश्मन है, मैं उनको जवाब भी देता हूँ और बड़ा तकड़ा देता हूँ। और कई बंदे छोटे छोटे कहीं कहीं वाली शक्ति नहीं कर रहे हैं, मैं क्या साड़ी शक्ति नजर आती है, गुस्सा की नजर नहीं आती पाई। समझ आ रही मेरी बात की? तो इन बातों को समझे आप, यकीन कीजिए कौन सी जगह है जहां हम गए और यकीन करो इन लोगों ने मोहब्बत नहीं फरमाई, बल्कि कई मरतबा ऐसा हुआ कि वहां से गुजरने के लिए पाबंदी होती है, अफौज होती है। वो जो देखते सन ना वो कहते से नहीं यार राह के उत्तों भी आउंदा पर तू टप जा। मैं उसने फिर नाल मेरे होंगे मुंडे बनन कहना मैं नी मां मेरा मुर्शद उच्चा, मैं ऊंचे दे संग लाई हूं सबके जमा होना ऊंचे ना तो जिन्ना नीवे नाल भाई, यकीन कीजिए। और ये तो जैसे कहता है कभी कभार हंसता हूँ, समंदर के अंदर 2-3 जजीरे हैं और उन सब जजीरों पर के फकीर हकीम ने तकरीरें की हुई हैं। और वहां पर जब जाना होता है, किश्ती के जरिए जाना पड़ता है, तो वहां पर जब समंदर किनारे जाएं तो वहां पर वो बहुत ज्यादा फौज के पहरे लगे हुए थे। कसम रब्बे काबा दी, मैं जब भी जाता हूँ, ये अब बच्चे हैं कोई वीडियो थोड़ा बनाते, वरना मेरे अंदर शौक नहीं है, नहीं तो रोज पर 10 ये लोग किन्हें प्यार करते हैं। लोग यकीन करें हमारे कदम जमीन पे नहीं आ रहे थे, कसम खुदा दी मेरा दिल करता है ना लोगों ने मत्थे चुमा, इतनी मोहब्बत देते हैं ये लोग। वहां पर फौज खड़ी हुई, फौज वाले आके तस्वीरें बनवाते हैं, अतारी साहब आ गए, वो कौन आ सी जनाब, मैं कौन आ? कई मैंने कहते शाह जी, वो मैं क्या मैं राइया का मुंडा, मैं राई कबीले का एक छोटा सा बरादरी का
سمجھ آ رہی میری بات؟ تو میں بتا کے رہا ہوں یہ سب بہانے کس لیے ہیں؟ مجھے ٹیگ عطار کا لگا ہوا ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ تو یہ جب تک بندے کے ساتھ نسبت تکڑی رہتی ہے نا، تیری نسبت سے ہے زمانے میں توقیر ملی، ورنہ میری ذات میں رکھا کیا ہے؟ کاش کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اپنے شیخ کی محبت کیا چیز ہوتی ہے۔ دوستان گرامی، اس واسطے اپنے اپنے پیر کامل سے بھی محبت فرمائیں۔ جڑے کہہ رہے ہیں بابے شیخ بھائی انہوں نے تو ہے کوئی نہیں، ہے چاہیے پیار کرو اپنے شیخ کے ساتھ، آپ کو پھر یہ روحانی دنیا میں تو سب کچھ رکھا ہوا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ تو دعوت اسلامی یقین فرمائیے جہاں جہاں جاتے ہیں اللہ کی رحمت کے ساتھ لوگ پہلے ہی استقبال کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ بات اس لیے بتلا رہا ہوں، آپ سب دعوت اسلامی کو فالو کریں، محبت کریں، انشاءاللہ آپ کو کہیں پر بھی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ میں آپ سب لوگوں کی خدمت میں درخواست پیش کرتا ہوں دعوت اسلامی کے اجتماع میں بھی تشریف لایا کریں۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ کوئی نہیں آ رہی؟ اپنے بچوں کو دعوت اسلامی میں داخل کروائیں۔ آپ کا بچہ جب گھر جائے گا نا پہلے دن، جب ماں پیو کے ہاتھ چومے گا نا، تو ہم پھر پتہ لگنا بھی ساڈے جان میں موبائل نہیں سی چھڑتا ہوں۔ ماحول اجے نہیں مجبور کی کبھی آگے سارے ہاتھ پیر چومتا پیا ہے، پھر تسی دعاواں دیو گے بھی ریاض قادری سلام ہوگا تینوں۔ سمجھ آ رہی ہے؟ دعوت اسلامی یہ وہ ماحول ہے الحمدللہ، ہر شعبے کا بندہ اس سے محبت کرتا ہے، اور ہم بھی اپنے پاکستان سے بھی محبت کرتے ہیں، ہر مسلمان سے بھی محبت کرتے ہیں۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ اور جہاں پر لڑائی ہو، جھگڑا ہو، فتنہ ہو، فساد ہو، اس کے قریب تو دعوت اسلامی جاتی ہی نہیں نا۔ سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ اور یہ ہونا بھی نہیں چاہیے۔ ویسے سنی بہت سارے بچتے ہیں اللہ کی رحمت کے ساتھ، اور ہمارے مشائخ نے پاکستان بنایا ہے اور بچایا بھی انہوں نے ہے، اور ان کی یہ تربیت بھی نہیں ہے، ہمارے مشائخ کی یہ تربیت نہیں ہے کہ ملک کے اندر لڑائی ہو، جھگڑا ہو، فتنہ ہو، فساد ہو۔ یہ ہمارے مشائخ کی تربیت ہے نہیں، یہ اہل سنت کی تربیت ہے نہیں ہے، اور نہ ہی سنیوں نے کبھی کیا۔ ہاں یہ بدھا ڈال دیا جائے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ایسی کوئی سچویشن اہل سنت میں نہیں ہے۔ اب آ جائیے ذرا آخری بات آپ کی خدمت میں عرض کروں، بات جب کریں گے تو وہ بہت ہی دور نکل جائے گی۔ اب میں نے کہا تھا 1 بجے سے پہلے جان چھڑیں گے، تو 1 بات کی 1 منٹ ہو گیا، ایسے ہو گیا نا جی۔ اعلیٰ حضرت پہ میں بات کرتا ہوں، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت، ویسے تو میاں صاحب نے آج کمال کر دیا اعلیٰ حضرت پہ، بہت خوبصورت کتاب فرمایا، لیکن ادھر دیکھیں، چلو 5 منٹ دیو گے، بولو 5 منٹ ادھر دیکھیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کی وہ مبارک ہستی ہے، 10 شوال 1272 سنہ ہجری آپ دنیا میں جلوہ گری فرماتے ہیں، اور اس کے بعد 1340 سنہ ہجری 25 صفر المظفر آپ نے پردہ فرمایا۔ یہ جو تقریباً 65 برس کی آپ کی عمر اقدس ہے، توجہ ہے نہیں، اس کے اندر اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالی 13 سال بیچ میں سے نکال لیں، توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ اس کے علاوہ جتنی زندگی گزری ہے اعلیٰ حضرت نے فتویٰ نویسی کی ہے، اور بابا جی رحمۃ اللہ تعالی یاد ہے بابا جی نے فرمایا کہ اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے تحقیق کی ہے کہ فتاوی رضویہ شریف کے اندر اعلیٰ حضرت سے ٹوٹل لوگوں نے جو سوال کیے وہ 4500 کے قریب سوال ہے، اور 4500 میں سے 1100 سوال علماء، مشائخ اور سادات نے کیے ہیں اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے، اور اعلیٰ حضرت نے سب کا جواب عطا فرمایا ہے۔ اعلیٰ حضرت کا پتہ علم کا زور کتنا تھا؟ اعلیٰ حضرت کے علم کا زور یہ تھا کہ اگر کوئی اردو میں سوال کرتا تو اردو میں جواب، عربی میں کرتا تو عربی میں جواب، فارسی میں کرتا تو فارسی میں۔ اگلی گل کہ میں نے تو کہنا، اگر کوئی شعر و شاعری میں سوال کرتا تو شعر و شاعری میں جواب عطا فرماتے تھے۔ آپ فتاوی شریف اٹھا کے دیکھ لیں، بچے ذرا موبائل سے نکلنا ادھر دیکھنا۔ اچھا شعر و شاعری اردو میں ہو تب بھی، ہندکوں میں ہو تب بھی، ہندی زبان جس کو کہتے ہیں، فارسی ہو تب بھی اعلیٰ حضرت کا فتاوی شریف اٹھا لیں، انگلش میں سوال ہے جواب دیا، انگلش میں۔ صدقے جوان ہو یا ساری قوم ہے، یہ ان کو بھی ریاضی کے سوالوں کے جواب دیے۔ بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں اعلیٰ حضرت کی، اگر آپ کی توجہ ہو، اعلیٰ حضرت کی کیا خصوصیت؟ اعلیٰ حضرت کی خصوصیت یہ تھی، سوال لکھنے والا جب سوال بھیجتا تھا ایک کبھی زندگی چاہ ثابت ایسے سبحان اللہ کہہ کھڑے آئے، اعلیٰ حضرت کی خصوصیت تھی، سوال پڑھتے ہی آپ کو پتہ چل جاتا بندہ یہ عالم ہے یا نہیں ہے، یہ بات مذہب ہے یا صحیح المذہب ہے۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ آپ فتاوی شریف پڑھ کے دیکھیں، اعلیٰ حضرت سے جب کوئی عالم سوال کرتا نا، ایک لائن میں سوال ہوتا تو اعلیٰ حضرت پوری کتاب لکھ دیتے تھے۔ اعلیٰ حضرت سے صرف یہ سوال
ابھی علامہ صاحب نے سوال لکھے ہیں، اعلیٰ حضرت صاحب نے پوری کتاب الامر والعلا رسالہ لکھ دیا جس کے اندر 300 کے قریب حدیثیں، 100 سے زائد آیتیں لکھ دی، اقوال کی خدا کی قسم لینا لاچڑیاں. اور میں آپ کو کہتا ہوں جو بندہ کہتا ہے میرے دل میں عشق رسول نہیں چمک رہا، ایک اعلیٰ حضرت کی کتاب پڑھ لے، عشق رسول چمک اٹھے گا اور ہمیشہ مصطفیٰ جان رحمت سے محبت کرنے والا بندہ بن جائے گا. اعلیٰ حضرت کو اللہ نے یہ خصوصیت عطا کی ہے. عالم سوال کرتا ہے ایک رائے کا جواب کتاب پوری میں دے دیتے، اور کئی آپ فتاوی شریف آپ پڑھ کے دیکھیں اس کے اندر سوال پورے صفحے کا ہے اور اعلیٰ حضرت جواب دیتے ہیں ہاں، بس پورے صفحے کا سوال ہے، جواب نہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ پتہ نہیں، یہ لکھنے والا بندہ ہے، یہ عالم نہیں ہے، یہ واسطے نہیں کافی ہے. توجہ ہے نا. بلکہ ایک عالم دین ہے جن کو سراج العلماء کہا جاتا ہے، مولانا سراج احمد صاحب پوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، ان کو خانپوری بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اے خانپور ہے، دیکھ لے آگے. حضرت مولانا سراج احمد صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ پوری درس نظامی اور پہلے سارے اسباق جو کچھ بھی ہے آپ نے دیابنا کے مدرسوں میں پڑھے ہیں. آپ کے جتنے ادھر میرے بیٹھے ادھر آپ کے جتنے استاد وہ کہتے تھے احمد رضا کو نہیں پڑھنا، یہ بندہ ٹھیک نہیں. بس اوقات بندہ استادی میں بھی چلا گیا ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ میراث کا ایک مسئلہ آ گیا. سمجھا جی اعلیٰ حضرت کتنے بڑے ولی ہیں. ادھر دیکھنا میری طرف. میں بتا رہا ہوں اعلیٰ حضرت کی ولایت. او پتر ادھر دیکھیے ذرا 2 منٹ دے دے میرے. اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کتنے بڑے اللہ کے ولی ہیں. اے ذرا واقعہ سنیں. مولانا سراج احمد صاحب، آپ کا عقیدہ درست نہیں تھا، پڑھتے کسی اور کے پاس تھے. میراث کا مسئلہ آ گیا، وراثت کا. اس کے اندر تقسیم کیا ہوتی ہے نا، تو اسبات ہوتے ہیں. اسبے کو دیکھ کر پھر فیصلہ کیا جاتا ہے اس کو کتنا حصہ ملے گا. اب وہ اپنے استادوں کے پاس گیا، بھی ہے اسبا میں سمجھ نہیں پیا ہوگا، وہ بھی نہ سمجھا سکے، بڑی وضاحت کی تھی لیکن نہ مسئلہ حل نہیں ہوا. بڑے اپنی مفتیاں نے پوچھا مسئلہ حل ہے. ایک دن کہتے میں لائبریری بیٹھے میرے دل سے خیال آیا، مولانا سراج احمد صاحب کہنے لگے اجے سنی نہیں سن، سمجھ آئی نا. کہنے لگے وہ کہیں احمد رضا ہے، نالے بھی کہیں نہیں پڑھا لکھا بندہ. چلو میں خطوں کی دعوت کا زمانہ تھا، انہوں نے آخیا میں خط لکھنا احمد رضا کو دیکھنے وہ کی جواب دیتا ہے. اعلیٰ حضرت کو جب خط لکھا نا، توجہ میرے یاد کرے، خط جب اعلیٰ حضرت کے پاس آیا تو آپ نے اس کو جب پڑھا نا تو آپ نے فرمایا کہ اے سارے خط پیچھے کر، اے دا جواب احمد رضا پہلے دے دے گا، اس کا جواب پہلے دے گا. اچھا آپ نے کیا کیا؟ وہ تمام پر اسبات اور رشتہ داریاں لکھ کر وضع کر کے بند کر چڑی. لیکن کمال یہ تھا اعلیٰ حضرت اتنا بڑا عالم لکھنے والا ہمیں معلوم ہے عالم تو ہے نا. اس نے کہا کہ اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ کو پتہ چل گیا کہ یہ بندہ بات مذہب ہے، مسئلہ بھی بالکل پہنچ جاتا ہے، ان مسئلہ بھی سمجھانا ہے، لین پہ بھی چڑھانا ہے. نہیں توجہ فرمائے. اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سلام لکھا سی نا، اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ سلام کا جواب آپ نے لکھا، آپ نے فرمایا والسلام علی من اتبع الہدی. تو ہم کی پتہ کی جاتے ہیں جناب. اور آگے لکھے ہے کہ سائل سوال فاضل پڑھے لکھا. بھائی سوال کرنے والا ہے پڑھے لکھا. ہدا اللہ تعالی، اللہ کریے نو ہدایت دے چھٹے نا. اینا جملہ کا جی سائل فاضل ہدا اللہ تعالی، اس نے یہ مسئلہ پوچھا ہے اور میں ارجنٹ اس کا جواب دے رہا ہوں. مولانا سراج احمد صاحب نے جواب لکھا ڈبل ٹکٹا ہوئیاں فرمایا چھیتی کل اے میرا رکا نہیں جانا پیا، عشق دا رکا جانا پیا. لو جی مولانا سراج احمد صاحب نے جب بول کے پڑھیا نا تے پہلی لائن تے روک گیا، پہلی تے چلیا بیٹھے کہتے انج مینوں لگے بھی جویں احمد رضا میرے سامنے بیٹھا ہے تے مینوں کہنے لگا بھی اینا عالم ہو کے پھر بد بن بیٹھا زندہ ہو. کہتے وہی پر میں نے اللہ تعالیٰ یہ جملہ پڑھا تو مجھے پتا چل گیا بھی احمد رضا کو پتا لگ گیا بھی میرا عقیدہ ٹھیک نہیں، میری ہدایت کی دعا کی تھی. سمجھ آ رہی ہے؟ کہہ رہے پڑھی سے میں نے سب کو چھوڑا اور پھر در احمد رضا پہ آ گیا. اور امام احمد رضا نے ایک نظر اٹھا کے وہ جام پلایا کہ پہلے مولوی سراج تھا اب سراج العلماء بن گیا ہے. یہ ہے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی آپ کا کمال، آپ کی ولایت. توجہ ہے. اب یہ بات ہے کہ بریک لگانے کا دل بھی نہیں کر رہا، احمد رضا کی بات کر رہا ہوں. اور آپ کو پتا ہے اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ
حضرت کیوں کہتے ہیں؟ وہ جی میاں صاحب نے گل کی 1400 سالہ عقیدے کے ساتھ اعلیٰ حضرت نے معاذ اللہ استغفر اللہ غداری نہیں کی ہے، وفاداری کی ہے، اس لیے اعلیٰ حضرت ہے۔ دوسری بات، آپ کو حیرانگی ہوگی یہ بات سن کر، پہلے جتنے مجدد آئے نا ان کے زمانے میں کسی کے زمانے میں 1 فتنہ، کسی کے زمانے میں 2، کسی کے 5، زیادہ سے زیادہ 5 سے 6 فتنے ہوتے تھے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کے وہ مجدد تھے، ان کے زمانے میں 70 سے زیادہ فتنے تھے۔ کتنے؟ 70 سے زیادہ۔ پر صدقے جامع تنے تنہا احمد رضا نے اپنے قلم والی تلوار اٹھائی اور سب کا سر کچل کے رکھ دیا۔ اسی واسطے تو ہم کہتے ہیں جس سمت آ گئے ہو سکے دکھا دیے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ نے 70 سے زیادہ اس بات سے اعلیٰ حضرت کلّا اللہ ہو کے ہر فتنے کا رد کیا ہے اعلیٰ حضرت صاحب نے۔ تیسری بات، اعلیٰ حضرت اس لیے ہیں کہ جب بھی کوئی بات آئی ہے نا، اعلیٰ حضرت نے یا مستدل جس کو ٹھہرایا یا قرآن یا حدیث، یعنی یہ مطلب ہوتا ہے دلیل پکڑی ہے یا قرآن سے یا حدیث ہے، آپ نے تاریخ کو دلیل نہیں بنایا، تاریخ کو دلیل نہیں بنایا۔ جو بندہ تاریخ پڑھتا ہے وہ فارغ ہو جاتا ہے، اور جو بندہ قرآن و حدیث کے مطابق تاریخ کو دیکھتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ پڑھے لکھے بندے کئی آج فارغ ہو گئے، صحابہ اہل بیت کے دشمن بن گئے، یہ تاریخ کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ تاریخ کس کو کہتے ہیں؟ پرانے زمانے کی خبریں، پرانے زمانے کی نیوز، پرانے زمانے کی خبروں میں۔ اور میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں، جدید دور ہے، ٹیکنیکل دور ہے، کیمرے کا دور ہے، زندہ دور ہے، بیدار دور ہے۔ آپ کو پتا ہوتا ہے فلاں شہر میں کیا ہو رہا ہے، خبریں تو کچھ ہو بھی دسیا جا رہا ہوتا ہے، اتنا جھوٹ ہوتا ہے۔ تو آج کل کی خبروں کا یہ حال ہے کہ جدید دور ہونے کے باوجود سارے کو پتا پھر جھوٹ بولی جاتے ہیں۔ تو جب کچھ صحیح تھا ہی نہیں، آپ بتائیں تب اس تاریخ میں کیا ہوگا؟ اس لیے فرمایا کہ ہمارے لیے دلیل یا قرآن ہے یا حدیث ہے، ہمارے لیے دلیل تاریخ ہے۔ یہی وجہ ہے اعلیٰ حضرت اس لیے کہ آپ نے تاریخ کے کرے میں چھلانگ نہیں لگائی، آپ نے اپنی ایک آنکھ کا نور قرآن کو بنایا ہے، دوسری کو مصطفیٰ کے فرمان کو بنایا ہے۔ اس وقت اعلیٰ حضرت کامیاب ہوئے۔ اچھا اگلی بات توجہ ہو تو سنا، جلدی کر رہا ہوں، جلدی پانی منگے سر میں لگتا یار مجھے 11 رہنے پڑنے ہیں، لیکن بات سن لیجیے۔ اعلیٰ حضرت کیوں ہے؟ اس لیے اے گل بھی بڑے غور سے سمجھ آ جائے گا۔ اعلیٰ حضرت کو رابطے نے اعلیٰ حضرت بنایا ہے۔ اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ حضرت کس نے بنایا ہے؟ آپ فتاوی رضویہ شریف اٹھا لیں، امریکہ سے فتوے اس میں ہیں، افریقہ سے فتوے اس میں ہیں، کراچی کے فتوے اس میں ہیں، ڈیرہ غازی خان کا فتویٰ اس میں ہے۔ صدقے جا اعلیٰ حضرت بیٹھے کہتے ہیں بریلی شریف بارڈروں پار بھی 2200 کلومیٹر سفر کرتا ہے بریلی شریف، یا ایک بارڈر ہے 1000 کلومیٹر پکڑا دے، اتنی دور ہے بریلی شریف، مکھن شریف، گولڑا شریف، فیصلہ آباد۔ آپ فتاوی شریف بول کرے پوری دنیا شاید کوئی ملک ہو جس کا فتاوی رضویہ شریف میں موجود نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت صاحب بریلی کا آ گیا فتویٰ تو چھٹو پڑے، حالانکہ اس وقت جب اگلے نے تو فتویٰ لکھ دیا کہ احمد رضا اس کا جواب دو، امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ جب جواب دیتے تھے تو ڈاک کے اوپر ٹکٹ لگانی پڑتی، وہ بکرے پیسے ہوتے سن۔ اعلیٰ حضرت صاحب وہ پیسے اپنی جیب سے برداشت کرتے اور کہتے تھے کہ اگر حضور کی امت ادھر رجوع کر رہی ہے تو احمد رضا بھی تو گھر چل کے جواب دے کے آئے گا۔ اعلیٰ حضرت کو رابطے میں اعلیٰ حضرت بنایا۔ آج جتنے علماء ہیں یہ آپس میں رابطہ مضبوط کرنے سارا مسئلہ ہی حل ہو جائے گا۔ آج جن اتحاد میں رکاوٹیں ہیں یہ کیا رابطہ ہی نہیں کرتے، دور دور رہنے انہیں کلیپا بناتا انہیں آپ بناتا ہے، روڑے پہ ہے۔ آپ کے گوجرے کی ہوا بہت اچھی ہے، میں نے دیکھا ہے علماء آپس میں مل کے بیٹھتے ہیں، اللہ پاک آپ کو برکت عطا فرمائے۔ مزید مہینے کے بعد سارے علماء بیٹھ کے کسی ایک جگہ سے چاہ پی لو، بات ستہ کرنا تھی بہنا، نہ تو شوگر ہوئے گی، نہ تو بلڈ پریشر ہوئے گا، نہ تو مزید ہوئے کام کرنا، پتہ بھی ہے پیچھے 60 بندے ہیں، نہیں توجہ فرمائیے آپ، اور آپ کو پھر پتہ چلے گا ہم نے دین کا کام کیسے کرنا، اور آئے دن تھوڑے ترو کٹی کرتے ہیں، انہوں نے بھی پتہ چلے گا نہیں ہو بھائی کٹھے نے پڑھائی کٹھیاں تو کیڑیاں ہو جان تو سب کو لما پا لینیاں نہیں توجہ فرمائی، اسی کٹھے نہیں ہونا تو پھر کیڑیاں بھی سانو چک مار کے ٹوٹ جانیاں نے، اس واسطے کٹھے ہو جاؤ، اس واسطے رابطہ رکھو۔ اوکھی گل میں کر گیا، پتہ نہیں کرنی چاہیے تھی کہ نہیں کرنی چاہیے تھی، پر میں کر گیا۔ ٹھیک ہے، اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ حضرت رابطے نے بنایا ہے۔
تو جو ہے آخری گزارش کر رہا ہوں، اعلیٰ حضرت کو اعلیٰ حضرت پتہ کس نے بنایا ہے؟ قسم خدا دی اے اصل کیا ساریاں کا نچوڑ ادب نے ادب میں ادب، نبی پاک کا ادب، صحابہ کا ادب، آل کا ادب، ولیوں کا ادب، علماء کا ادب، مسجد کا ادب، قرآن کا ادب، ماں باپ کا ادب۔ ایویں ہر بندے دے گاٹے پہ ٹوٹے پھردے ہو، کدی ولیاں دے کدی اور یاد ہے پاکیاں کہانیاں اور جہاد ایویں دشمنی کرتے ہو اللہ کے ولیوں، کیا ہو گیا یار؟ میاں صاحب بتا کے گیا نا کہ ولی دے ولی رہ گئے، ولیاں دے پیچھے چلنے والا کتا اس کو بھی آپ جنت عطا کرتا ہے یار۔ بنی اسرائیل دے ولی ہون تے پیچھے کتا ٹر پہ تے جنت مل جاتی ہے، تے یہ ولی امت مصطفیٰ دا ہوئے تے نہ داتا صاحب ہوئے، نہ مجدد پاک ہوئے، اعلیٰ حضرت ہوئے، اگر ان کے پیچھے چلنے والا انسان ہو تو اللہ کیسے نہیں جنت عطا فرمائے گا؟ ولیوں سے محبت کیجیے۔ تو آپ جس مرکز میں ہیں یہ تو ویسے صوفیوں کا مرکز ہے۔ آج ہمارے بھائی علامہ عبدالعلی غزالی صاحب ہوتے تو ہمیں اور مزہ آتا، عمرے پہ گئے ہوئے ہیں نا، میرا سلام ان تک پہنچائیے گا، ساڑھے بھرا ہے جناب، ہمیں بڑی خوشی ہے۔ اور پھر اس گھرانے نے جو دین کی خدمت کی ہے وہ آپ سب کے سامنے، اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح مسلک رضا کا پرچار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنی بھی میرے دائیں بائیں مضبوط آوازیں ہیں اللہ ان سب کو سلامتیاں عطا فرمائے۔ میں آپ کا زیادہ وقت لے گیا، مجھے معافی دیجیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ہاں بس ایک منٹ بیٹھے